अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। मैं हूं मोहम्मद सालिम खान इशाती और आप देख रहे हो मेरा नया चैनल टेक एम के। दोस्तों, ये चैनल मैंने सिर्फ और सिर्फ आप लोगों की फरमाइश के ऊपर बनाया है। वैसे मेरे इस्लामिक चैनल चल रहे हैं, आज से नहीं कई सालों से चल रहे हैं, लेकिन ये चैनल मैंने सिर्फ और सिर्फ आपके लिए बनाया। जैसा कि आप लोग मुझसे सवालात करते थे कि मुझसे आप वीडियो कैसे बनाते हैं, वीडियो में थंबनेल कैसे लगाते हो, वीडियो में उर्दू एडिटिंग कैसे करते हो, अरबिक एडिटिंग कैसे करते हो, अलग अलग फॉन्ट्स आप कहाँ से लाते हो, इस तरह के बहुत सारे मेरे जो दोस्त है, मेरे जो नाजरीन है, मेरे शायकीन है, वो मेरे को सवालात पूछते रहते थे। तो मैंने सोचा कि ठीक है, चलो मैं एक चैनल ही बना लेता हूँ। दोस्तों, उर्दू, अरबिक और हिंदी से रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस और टिप्स मैं इस चैनल के ऊपर डालने वाला हूँ। अगर आपने अभी तक मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले और अपने दोस्तों से शेयर करना ना भूलें। तो दोस्तों, प्रीवियस वीडियो में हमने आपको सैमसंग मोबाइल में जमील नूरी नस्तालिक फॉन्ट कैसे सेट करते हैं उसका मुकम्मल तरीका आपको बता दिया था। स्टेप बाय स्टेप पूरा तरीका आपको बता दिया था। बहुत सारे मुझे सवालात आ रहे थे कि मुझसे मोबाइल में उर्दू लैंग्वेज कैसे सेट करें, उर्दू फॉन्ट हम कैसे सेट करें। तो मैंने एक वीडियो बना दिया था और बहुत सारे लोगों को इसका फायदा भी हुआ, मुझे मैसेज भी आए, कमेंट्स भी आए, बहुत सारे लोगों को उससे नफा भी हुआ। बहरहाल दोस्तों, आज की वीडियो में ओप्पो मोबाइल में उर्दू जमील नूरी नस्तालिक फॉन्ट कैसे सेट करें इसका मुकम्मल मैं तरीका बताने वाला हूँ। शर्त यह है कि आप वीडियो को बिना स्किप किए के मुकम्मल देखें। और अगर आप ओप्पो मोबाइल यूज नहीं करते हैं तो जो आपके फ्रेंड्स ओप्पो मोबाइल यूज करते हैं और उर्दू के शायकीन है, उर्दू दा है, उलमा है या गैर उलमा है, उर्दू के शायकीन है, शौकीन है, वो लोग चाहते हैं कि उनके मोबाइल में उर्दू जमील नूरी नस्तालिक फॉन्ट सेट हो, उन लोगों तक आप इस वीडियो को पहुंचा दें। और आप कौन सा मोबाइल यूज करते हो मुझे आप कमेंट के अंदर बताएं। इंशाल्लाह आप जौन सा मोबाइल यूज करते हो उसकी उर्दू फॉन्ट की सेटिंग इंशाल्लाह मैं आपको स्टेप बाय स्टेप मुकम्मल बताऊंगा अलग अलग वीडियो के अंदर। तो दोस्तों, आज की वीडियो में हम ओप्पो मोबाइल के अंदर उर्दू जमील नूरी नस्तालिक फॉन्ट कैसे सेट करते हैं उसका मुकम्मल तरीका मैं आपको बता देता हूँ। लेकिन एक बात आप याद रखें, ओप्पो मोबाइल चाहे न्यू हो चाहे ओल्ड हो, सबकी सेटिंग बराबर है। 1 से 5 सेटिंग आपको करना है। कुछ एप्लीकेशन को आपको लोड करना है, इंस्टॉल करना है, और कुछ सेटिंग्स है 1 से 5 तक, ज्यादा सेटिंग्स नहीं है, 1 से 5 तक कुछ सेटिंग्स है। तो उन सेटिंग्स को आपको बिल्कुल ध्यान से बारकाई से करना है, वीडियो को मुकम्मल देखना है, स्किप नहीं करना है। अगर आप स्किप कर कर देखोगे तो आपको वीडियो समझ में नहीं आएगा, आपको बात समझ में नहीं आएगी और आप अपने मोबाइल में उर्दू जमील नूरी नस्तालिक का लुत्फ नहीं ले सकते। तो दोस्तों, ये ओप्पो का मोबाइल है। इस मोबाइल के अंदर किस तरह से जमील नूरी नस्तालिक की सेटिंग की जाती है, मुकम्मल तरीका स्टेप बाय स्टेप तरतीब वार मैं आपको बताने जा रहा हूँ। ध्यान से देखे, वीडियो पूरा देखे और लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो दोस्तों, बिला ताखिर करते हुए चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो दोस्तों, हम आ चुके हैं हमारे ओप्पो मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर। सबसे पहले आपको क्या करना है, क्रोम ब्राउज़र में जाना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है जमील नूरी नस्तालिक फ़ॉन्ट। ये कशीदा फ़ॉन्ट है, इसमें रेगुलर भी आता है। ये वेबसाइट है उर्दू फ़ॉन्ट वाली, उर्दू फ़ॉन्ट्स। यहाँ पर आपको आना है, यहाँ पर कैप्चा देना है। कैप्चा देने के बाद आपको ये प्यार खूबसूरत है ये जो लिखा हुआ नज़र आ रहा है, ये तो कशीदा है, इसमें रेगुलर भी आता है। आप नीचे आओगे तो इसमें रेगुलर आता है। तो ये देखो, ये रेगुलर आ गया, ये देखो ये रेगुलर आ गया। यहाँ पर आपको डाउनलोड कर लेना है, ठीक है। ये उर्दू फ़ॉन्ट हमारा जमील नूरी नस्तालिक ये फ़ॉन्ट डाउनलोड हो चुका है। इसके बाद सेकंड काम है हमारा, सेकंड स्टेप, आपको जाना है आपके प्ले स्टोर में आपको टाइप करना है जेड फ़ॉन्ट, ठीक है। ऊपर आएगा जेड फ़ॉन्ट 3, इस पर आपको क्लिक करना है, इसको डाउनलोड कर लेना है। मेरा ऑलरेडी डाउनलोड है। अब जैसा आप इस ऐप को ओपन करोगे, तीसरा स्टेप है, यहाँ पर आकर आपको जाना है डाउनलोड में। और यहाँ पर तो मेरा जमील नूरी नस्तालिक फ़ॉन्ट तो आ रहा है, ये वही सा ऐड आएगा, इसको स्किप कर दे। ये मैंने ऑलरेडी कर रखा है तो ये मेरा आ रहा है। आपके इसमें यहाँ पर ये फ़ोल्डर एम्प्टी आएगा, तो आपको करना क्या है, यहाँ पर जाना है प्लस के निशान पर, ऐड फाइल पर जाना है और जहाँ पर आपने लोड किया है नूरी नस्तालिक फ़ॉन्ट जमील, वहाँ से उसको पिकअप करना है। देखो ये आ गया, इसको एक्सट्रैक्ट करना है। एक्सट्रैक्ट होने के बाद इस पर क्लिक करना है, फिर इस पर क्लिक करना है, यहाँ पर अप्लाई करना है। क्या करना है, अप्लाई करना है, ये अप्लाई करना है और यहाँ पर कुछ भी नहीं करना है। सेकंड नंबर पे आपको ये देखो सपोर्ट टू डाई कैरेक्टर, ये सबसे मेन चीज़ है ओप्पो मोबाइल में, सपोर्ट डाई कैरेक्टर। इस पर आपको क्लिक करना है तो यहाँ पर एक पेज खुलेगा,
3 سیٹنگ یہاں پر کرنا ہے۔ سب سے پہلے تو یہاں پر آپ کو زیڈ فاؤنڈ کی ایک فائل آتی ہے، اس کو انسٹال کرنا ہے۔ کیسے انسٹال کریں گے؟ اس پر آپ کلک کریں، دیکھو یہ آپ کے موبائل میں ہے، یہ آٹومیٹک یہاں سے انسٹال ہو جائیں گی۔ اسٹور پر کلک کرنے کے بعد یا ڈن کر دیں۔ سیکنڈ اسٹیپ ہے آپ کو جانا ہے سیٹنگ میں، یہ دیکھیے گو ٹو سیٹنگ، سلیکٹ ایڈیشنل سیٹنگ، چوز لینگویج اینڈ ریجن، ٹیب ریجن اینڈ سلیکٹ میانمار۔ مطلب یہ آپ کو یہ کہہ رہا ہے کہ آپ کو اپنے سیٹنگ میں جانا ہے۔ سیٹنگ میں آنے کے بعد یہاں پر جو آپ کا جو ریجن ہے یہ انڈیا ہوگا یا پھر یونائٹڈ اسٹیٹ ہوگا، یونائٹڈ اسٹیٹ ہے، ٹھیک ہے، یا پھر آپ کا یہاں پر انڈیا رہے گا، ٹھیک ہے، یہاں پر انڈیا رہے گا۔ جیسے میں انڈیا ٹائپ کر کے آپ کو بتا دیتا ہوں، انڈیا، آپ کا یہ انڈیا شو ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو اس پہ جانا ہے، کلک کرنا ہے اور انڈیا ہٹا کر یہاں پر میانمار ڈالنا ہے۔ تھوڑا لوڈ ہو رہا ہے، یہاں پر آپ کو ڈالنا ہے کیا، ایم لکھو گے میانمار آ جائیں گے، دیکھو میانمار آ گیا، اس پہ آپ کو کلک کرنا ہے۔ کلک کرنے کے بعد یہاں دیکھو سپورٹ ڈائی کیریکٹر، یہ والا آپشن آپ کا شو ہوگا۔ اگر یہ والا آپشن آپ کا شو نہیں ہو رہا ہے تو واپس سے آپ باہر نکلیں، واپس سے آپ اپلیکیشن میں جائیں، واپس سے سیٹنگ میں آئے، ریجن میں جا کر آپ اس کو واپس سے انڈیا سلیکٹ کریں یا یونائٹڈ کنگڈم سلیکٹ کریں، اور سلیکٹ کرنے کے بعد واپس سے پھر میانمار کے اوپر اس کو لا کر سلیکٹ کریں، تو آپ کا سپورٹ ڈائی کیریکٹر یہ چالو ہو جائے گا۔ اب جیسے میں اس کو آن کروں گا آپ دیکھو گے کہ آٹومیٹک میرے موبائل کے اندر نوری نستعلق فاؤنڈ کیا ہو جائے گا، چالو ہو جائے گا۔ میں آپ کو ایک بار دکھاتا ہوں کہ ابھی میرے موبائل کے اندر کسی بھی پرکار کا، کسی بھی طرح کا کوئی بھی فاؤنڈ لگا ہوا نہیں ہے۔ یہ دیکھو میں یہاں پر آ رہا ہوں، یہ اصحاب رسول، یہ ایک گروپ ہے ہمارے بھائی کا۔ یہ دیکھو اس میں اہل کتاب نے اللہ سے کیا ہوا کون سا عہد و پیمان بھلا دیا تھا، تبیین کا معنی اور مفہوم کیا ہے، اہل علم کی کیا ذمہ داری ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہو، یہ ایک ریگولر فاؤنڈ ہے جو ہر موبائل کے اندر آتا ہے، یہ نوری جمیل نستعلق فاؤنڈ نہیں ہے۔ لیکن آپ جیسے اوپو موبائل میں سپورٹ ڈائی کیریکٹرز، اس کو آپ جیسے آن کرو گے تو فوراً آپ کا فاؤنڈ چینج ہو کر نوری جمیل نستعلق فاؤنڈ سیٹ ہو جائے گا۔ یہ دیکھو میں ابھی کیا کر رہا ہوں، لائیو دکھا رہا ہوں آپ کو اور لائیو سیٹ کر رہا ہوں۔ جیسے میں کلک کروں گا تو میرا فاؤنڈ چینج ہو جائے گا، آپ دیکھ سکتے ہو۔ دیکھو میں کر رہا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یہ میں نے کلک کر دیا، ٹھیک ہے۔ دیکھو یہ یہاں بھی اس کا فاؤنڈ مکمل چینج ہو چکا ہے۔ اب میں آپ کو واٹس ایپ میں جا کر دکھاتا ہوں، یہ آ گیا میرا واٹس ایپ، دیکھ رہے ہو یہ جادو، اوپر دیکھو اصحاب رسول گروپ لکھ کر آ رہا ہے، گروپ کا نام لکھ کر آ رہا ہے۔ اب یہ دیکھو، یہی میں نے آپ کو پڑھ کر سنایا تھا، اہل کتاب نے اللہ سے کیا ہوا کون سا عہد و پیمان بھلا دیا تھا، تبیین کا معنی اور مفہوم کیا ہے، اہل علم کیا ذمہ داری ہے۔ یہ آپ دیکھ رہے ہو، یہ موبائل اوپو کا ہے اور اس میں جمیل نوری نستعلق فاؤنڈ سیٹ ہو چکا ہے۔ ایک اور آپ کو اگزامپل دکھا دوں میں، یہ دیکھیے سورہ آل عمران آیت حصہ 3، حالات اور پریشانیوں میں ایمان والوں کی کیا ذمہ داری ہے، کیا میدان میں اترنا دشمن کے مقابلے میں صبر کے خلاف ہے، لوگوں کے کہنے کی بنیاد پہ شریعت نہیں بدلی جائیں گی۔ آپ دیکھ رہے ہو پورا موبائل ہمارا کیا ہو چکا ہے، نوری جمیل نستعلق فاؤنڈ میں کنورٹ ہو چکا ہے۔ دیکھیے کتنا خوبصورت یہ فاؤنڈ نظر آ رہا ہے۔ تو اوپو موبائل کی مکمل میں نے سیٹنگ آپ کو دکھا دی ہے، 3 سے 4 سٹیپ ہے، اس کو آپ کو فالو کرنا ہے اور آپ کا موبائل نوری نستعلق فاؤنڈ میں بدل جائے گا اور آپ اس کا لطف اٹھا سکتے ہو۔ آپ اس اردو فاؤنڈ کا لطف اپنے موبائل میں اٹھا سکتے ہو۔ آپ کوئی بھی اپلیکیشن آپ اردو میں کام کریں، آپ موبائل میں اردو میں کہاں پر بھی آپ کام کریں گے تو آپ کو جمیل نوری نستعلق فاؤنڈ ہی نظر آئے گا۔ جیسے دیکھو میں آپ کو بتاتا ہوں، یہ ہمارا فیملی گروپ ہے، یہ دیکھیے میں آپ کو بتا دوں، جیسا کہ یہ محسن خان۔ اب یہاں پر دیکھو میں کی پیڈ میں جاتا ہوں، یہ میرا کی بورڈ ہے، یہ دیکھو یہ آ گیا اردو جمیل نوری نستعلق فاؤنڈ، ٹھیک ہے۔ یہ دیکھو میں یہاں پر لکھ رہا ہوں السلام علیکم، یہ میں نے سینڈ کر دیا۔ یہاں تک کہ آپ کی جو کانٹیکٹ لسٹ ہے اس میں اندر جتنے بھی کانٹیکٹ اردو میں ہیں، دیکھو یہ صادقہ آپا، ٹھیک ہے، یہ زرکا پاپا، دیکھیے جتنے اردو کانٹیکٹس ہیں وہ بھی سب کیا ہو جائیں گے، جمیل نوری نستعلق فاؤنڈ میں کنورٹ ہو جائیں گے۔ یہ دیکھو یہاں دیکھو تحسین خالہ، خالد ماموں، ذکی، ساجد دیوبندی، شکیل ماموں، شمش الدین خالو، شہباز، صائفہ، سائمہ، صادقہ آفا، فریدہ خالہ، فیض ماموں، قسیمہ شہزاد، نائلہ پاپا، ناصر خالو ممبئی۔ آپ دیکھ رہے ہو
مطلب آپ کے جو کانٹیکٹس ہے وہ بھی جمیل نوری نستعلق فون میں کیا ہو جائیں گے، کنورٹ ہو جائیں گے۔ تو دوستو یہ تھا مکمل طریقہ اوپو موبائل کے اندر جمیل نوری نستعلق فون سیٹ کرنے کا۔ اگر پھر بھی آپ کا سیٹ نہیں ہو رہا ہے تو آپ ہم سے رابطہ کریں، ہم سے کانٹیکٹ کریں، انشاءاللہ ہم لائیو ویڈیو کال کے اوپر آپ کو مکمل سیٹنگ بتائیں گے اور جمیل نوری نستعلق فون آپ کے موبائل میں سیٹ کرنے میں انشاءاللہ آپ کی پوری مدد کریں گے۔ دوستو اگر آپ نے ابھی تک چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو سبسکرائب کر لیں اور اپنے دوستوں کو بھی شیئر کریں تاکہ وہ بھی نوری جمیل نستعلق فون کا لطف لے سکیں۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، امید کرتا ہوں کہ آپ کو ویڈیو پسند آیا ہوگا، تو جتنا ہو سکے اپنے اردو داں علماء اور اردو داں حضرات سے اس ویڈیو کو شیئر کریں۔ اگر آپ کے سمجھ میں نہیں آیا تو آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں، نیچے ہمارا نمبر دیا گیا ہے، آپ کی انشاءاللہ مکمل مدد کی جائیں گی۔ تو دوستو آج کے لیے اتنا ہی، پھر ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں، تب تک کے لیے خدا حافظ، اللہ حافظ، السلام علیکم۔